अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर बड़े बड़े बयानात आ रहे हैं बहुत सारे मौलवियों और पीरों के। मामला क्या है? दरअसल डॉक्टर जलाली साहब ने अहले सुन्नत व जमात के अक़ीदा व नज़रियात की तर्जमानी करते हुए एक वाज़ेह मौक़िफ़ बयान किया जिसकी इस मुआशरे को, इस कौम को ज़रूरत थी। वो मामला जो था वो पिछले कई दिनों से, और हमारे कई अकाबरीन ने उस मसले को वाज़ेह किया और अपनी अपनी किताबों में वाज़ेह तौर पर लिखा कि हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से लेकर आज तक के जितने भी गौस कुतुब अब्दाल हैं, सबसे ख़ताए इज्तिहादी का इम्कान है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें इस ख़ताए इज्तिहादी से, ख़ता से महफूज रखा। यही अहले सुन्नत व जमात का अकीदा और नज़रिया है जिसके ऊपर पहरा डॉक्टर जलाली साहब ने दिया। तो बाद ऐसे चंद मौलवी और पीर हज़रात हैं जिन्हें इस पे बड़ी खुरक हुई, बहुत सारी खारिश हुई, बड़े उनके अंदर मरोड़ उठ रहे हैं, कीड़े उन्हें तकलीफ़ें दे रहे हैं। वो जलाली साहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा हैं। दर हकीकत जलाली साहब के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा किया गया है, चंद राफजी बदबख्तों ने डॉक्टर साहब के उस बड़े एक मौजू को काट कर उसमें से छोटा सा क्लिप निकाला जिसमें ना आगे की बात का इल्म है, ना साबका गुजरी हुई बात का इल्म है। तो उस क्लिप को काट कर लोगों में वायरल किया गया और डॉक्टर साहब के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। क्यों? इसलिए कि जब भी अकीदे पे बात आई है, जब भी अकीदे पे बात की है तो डॉक्टर साहब ने की है। डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब जो हैं वो वाज़े तलवार का काम कर रहे हैं तमाम राफजियों और खारजियों के लिए, तमाम नास्बियों के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह अगर कोई किसी प्लेटफार्म से जवाब देता है तो वो डॉक्टर जलाली साहब हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात के अक़ीदा व नज़रियात की तर्जमानी कर रहे हैं। तेहरान ईरान के अंदर डॉक्टर साहब के सेमिनार ने तहलके मचा दिए थे, जिसकी बुनियाद पे डॉक्टर साहब के खिलाफ ये बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया। और बाद वो नीम मौलवी और नीम जो राफजी थे पीर हजरात, वो सारे के सारे डॉक्टर साहब के खिलाफ एक प्लेटफार्म पे जमा हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इससे ये बात भी वाज़ेह हो गई है कि डॉक्टर साहब के खिलाफ जितनी भी काली भेड़ें, काले काले दिल वाले, काली काली मजालिस अटेंड करने वाले, काले काले लोगों में बैठने वाले, जो अंदर से भी काले बाहर से भी काले, जिनका जाहिर भी काला, जिनका बातिन भी काला, उनकी सोहबत में और उनके टुकड़ों पे पलने वाले मौलवी और पीर थे, वो जलाली साहब के खिलाफ हैं। जो रसूलुल्लाह का सही दीन पढ़ा हुआ है, जो हक की तर्जमानी करने वाला है, वो कभी डॉक्टर साहब की मुखालफत नहीं कर सकता। इस मामले में खसूस बिल्कुल, बल्कि किसी मामले में भी डॉक्टर जलाली साहब की वो मुखालफत नहीं कर सकता। हमारे यहाँ आज तक पीरों को स्टेजों की ज़ीनत बनाया गया, पीरों को वो इज्जत दी गई जिनके वो शयान शान नहीं थे, जो जिनके वो काबिल नहीं थे। क्या हुआ उसका नतीजा? आज वो अहले सुन्नत व जमात के सही नजरिए को गलत नजरिया कह रहे हैं। अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम और रसूल जो हैं वो सारे के सारे मासूम अनिल खता हैं। उनके अलावा कायनात में कोई भी हस्ती मासूम नहीं है। अल्लाह की ज़ात के बाद तमाम नबी और रसूल मासूम हैं, और इनके अलावा, नबियों और रसूलों के अलावा कायनात में कोई मासूम नहीं है। यही अकीदा अहले सुन्नत व जमात है। अव्वल से लेकर आखिर तक जितनी भी अहले सुन्नत व जमात की किताबें हैं, सबका निचोड़ यही है कि कोई भी किसी भी गैर नबी को आप मासूम अनिल खता नहीं कह सकते हैं, बल्कि वो महफूज अनिल खता हस्तियाँ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पाक से लेकर तमाम की तमाम हस्तियाँ, गौस कुतुब अब्दाल, अल्लाह के वली जो हैं, वो महफूज अनिल खता हैं। ये अकीदा और नज़रिया था उन राफजियों का, जिस पे आज अहले सुन्नत व जमात के वो कीड़े जो अपनी दुकान चमकाने के लिए राफजियों के पीछे चले, सबूत भी नहीं है, दलील भी नहीं है, उसके बावजूद वो डॉक्टर जलाली साहब के मुकाबले में खड़े हुए हैं।
یہ بہت بڑی جہالت ہے۔ اچھا وہ پیر، وہ مولوی، ان کو دیکھیں، جب سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اقدس میں ایک خبیث النسل، غلیظ النسل انسان، بدبخت انسان، ملعون شخص، حامد شیطانی جو ہے، یہ غلیظ قسم کے کلمات کہتا ہے، کسی ان مولویوں میں سے کسی کا بیان نہیں آیا، ان پیروں میں سے کسی کا بیان نہیں آیا۔ سبب کیا ہے کہ اگر وہ بیان دیتے ہیں تو جو ایران سے ان کا ٹکر پانی آ رہا ہے وہ بند ہو جائے گا، وہ اپنا کھانا دانا نہیں بند کروانا چاہتے، مسئلہ یہ ہے۔ تو یہ کالی بھیڑیں ہیں جو اہل سنت و جماعت کی صفوں میں تھی، تو وہ الحمدللہ انشاءاللہ نکل جائیں گی، پر لوگوں کو پتہ چل چکا ہے، لوگ سمجھ چکے ہیں کہ یہ ہماری صفوں میں کالی بھیڑیں چھپی ہوئی تھیں۔ اور ایک مولوی صاحب وہ جو باہر بیٹھے ہیں، طیب نقشبندی، جس موصوف نے اپنی تفسیر کے اندر واضح طور پر خطائے اجتہادی کی نسبت کرتے ہوئے سیدہ کائنات کی طرف لکھ دیا، اور جب بات آئی ڈاکٹر جلالی صاحب کی تو کہنے لگا، نصیحتیں کرنے لگا ڈاکٹر صاحب کو کہ ڈاکٹر صاحب نے غلطی کی ہے، موقف تو ٹھیک تھا، انہیں ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا، جبکہ موصوف نے خود اپنی تفسیر کے اندر لکھ دیا۔ اور بڑے بڑے جو آج ناسے بنے ہوئے ہیں، ڈاکٹر صاحب کو نصیحتیں کر رہے ہیں، یہ سب کے سب اپنی کتابوں میں لکھ چکے ہیں۔ اور پھر حیرت کی بات تو یہ ہے کہ یہ لفظ جو ہے خطائے اجتہادی کا، اگر اس کی نسبت معصوم عن الخطا ہستیوں میں سے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کریں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جو ہستیاں معصوم عن الخطا نہیں ہیں، اگر ان کی طرف اس کی نسبت کر دی جائے تو اس لفظ کو معیوب کن کہتے ہیں، اس لفظ کو برا کہتے ہیں، جبکہ اس کا معنی اور مفہوم جو ہے وہ نہ تو گناہ ہے، نہ معصیت ہے، نہ خطا ہے، بلکہ یہ تو ثواب کے زمرے میں آتا ہے۔ اگر اس کا معنی یہ لے لیا جائے اس سے مراد گناہ ہے، معصیت ہے، خطا ہے، تو پھر اگر کوئی بندہ حضرت آدم علیہ السلام کی طرف اس کی نسبت کرتا ہے تو وہ بندہ کافر ہو جائے گا۔ یہ عقل کے اندھوں کو کون سمجھائے؟ کتنے دنوں سے ڈاکٹر صاحب نے الحمدللہ رات دن ایک کر کے مسلک کی ترجمانی کرتے ہوئے جد و جہد کی، اور الحمدللہ سلام پیش کرتے ہیں ایسے غیور اہل سنت و جماعت کی عظیم ہستیوں کو جو ہمارے سروں کا تاج ہیں، جنہوں نے اہل سنت و جماعت کے عقائد و نظریات کو بچایا ہے۔ انشاءاللہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، اب اہل سنت و جماعت کی تمام عوام الناس کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ رافضیوں کا پتہ چل گیا ہے، ڈاکٹر صاحب کا ساتھ دینا پڑے گا، ڈاکٹر صاحب کے موقف کی تائید کرنی پڑے گی، ڈاکٹر صاحب کا ساتھ دے کر ہمیں اپنے عقیدے کو بچانے کی ضرورت ہے، ورنہ فکر رضا سے ہم محروم ہو جائیں گے۔ فکر رضا یہی ہے جو ڈاکٹر جلالی صاحب نے بیان کی ہے، اور پیر میر علی شاہ صاحب کا جو موقف آپ نے بیان کیا اور اپنی سپیچ میں بھی کہا، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ یہ پیر میر علی صاحب کا قول ہے۔ اور پھر پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے تو کمال کر دیا، آج بھی سوشل میڈیا پہ ویڈیو موجود ہے، جو پیر مہر علی شاہ صاحب نے لکھا تھا وہ منوان پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب نے اس کو بیان کر دیا۔ آج ان استانوں سے جو بیان آ رہے ہیں کہ جی ڈاکٹر صاحب نے غلط کیا ہے، ڈاکٹر صاحب نے اس پیر میر علی شاہ صاحب کے اقوال کی غلط ترجمانی کی ہے، وہ سب کے سب جاہلانہ اقوال ہیں جو آج اپنی روزی روٹی بچانے کے لیے وہ دے رہے ہیں، جبکہ پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کی ویڈیو موجود ہے، جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہی عقیدہ اور نظریہ پیر میر علی شاہ صاحب کا بھی تھا۔ وہ اکابرین تھے، ان کو لاکھوں سلام ہم پیش کرتے ہیں، انہوں نے مسلک کا کام کیا ہے۔ آج کے جو ڈھونگی ہیں جو اپنے استانوں پہ کنجروں والی محفلیں سجاتے ہیں، کنجر بلاتے ہیں اور گانے باجے کی محفلیں ہوتی ہیں، لوگوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، سمجھنا چاہیے اہل سنت و جماعت کے لوگوں کو کہ ایسے لوگوں کی نہ تو تقلید کی جانی چاہیے، نہ ان کی اتباع اور پیروی کی جانی چاہیے، نہ ہی ایسے پیر کا مرید ہونا چاہیے جو کنجروں کو بلا کر اپنے استانے پہ بٹھاتا ہے اور کنجر سنتا ہے اور لوگوں کو سناتا ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات نہیں ہیں۔ جو بندہ بغیرتی کو فروغ دے رہا ہے، بے حیائی کو فروغ دے رہا ہے، ایسا بندہ جو ہے نہ تو لائق تعظیم ہے نہ ہی لائق تقلید ہے، بچنا چاہیے۔ اور ان کے یہ جو چھوٹے موٹے جھوٹے بیان آ رہے ہیں ان کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ الحمدللہ ہم اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، انشاءاللہ ڈنکے کی چوٹ پہ ہم اس عقیدے کو بیان کریں گے۔ یہ گردن تو کٹ سکتی ہے
لیکن یہ عقیدہ اہل سنت و جماعت اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیں گے، یہی فکر رضا ہے، اور الحمدللہ اس پہ ہم کاربند ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس عقیدے کو مزید سمجھنے اور لوگوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور لوگوں کو بھی رب تعالیٰ یہ شعور عطا فرمائے کہ وہ اس عقیدے کو سمجھیں اور ڈاکٹر صاحب کا ساتھ دیں اور عقیدہ اہل سنت و جماعت کو بچائیں اور فکر رضا کو عام کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔